गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के लिए तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। सिक्योरिटी एहलकार पोलिंग स्टेशनों पर तैनात हो चुके हैं। हसास मकामात समेत दाखिली और खारजी रास्तों पर भी सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। इंतखाबी सामान पोलिंग स्टेशन तक पहुँचाने का सिलसिला भी शुरू कर दिया गया है। FCGB पुलिस के अलावा पंजाब पुलिस के 1400 एहलकार तैनात होंगे। मज़ीद तफसीलात जानेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ हलकों में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदगान। तो सबसे पहले हम चलते हैं गिलगित, जहाँ से टिका खान सानी हमारे साथ मौजूद हैं। टिका खान सानी, चूँकि आप मुसलसल गिलगित में मौजूद हैं और मुसलसल इन इंतखाबात के हवाले से आप हमें ख़बरें भी दे रहे हैं, आपकी कवरेज का जो सिलसिला है वो आपकी जानिब से जारी है, तो ज़्यादा बेहतर तौर पर आप हमें यहाँ पर हालात बता सकते हैं, कैसी गहमा गहमी है? इंतखाबी अमला क्या अब यहाँ पर तैनात कर दिया गया है और इंतखाबी सामान की जो तरसील है इसका अमल भी मुसलसल जारी ही होगा अभी? जी बिल्कुल, पहले तो दौड़ थी, कल तक जो दौड़ थी उम्मीदवारों की थी और वो 12 बजे रात से पहले अपनी इंतखाबी मुहिम ख़त्म करना चाह रहे थे। और आज जो दौड़ लगी हुई है ये इंतखाबी अमले की दौड़ लगी हुई है। हाई स्कूल नंबर 1 में और साथ ही SC ऑफिस है, वहाँ से बैलेट बॉक्सेस, पेपर्स और इसके साथ साथ ज़रूरी जो सामान है वो लेके इंतखाबी अमला मुख्तलिफ स्कूल्स का जहाँ जहाँ उनको डिप्लॉयमेंट की गई है, जहाँ जहाँ उनको तैनाती की गई है, अलॉटमेंट की गई है, वो सब वहाँ पहुँच रहे हैं अपने सामान लेके। हर इंतखाबी जो पोलिंग स्टेशन हैं वहाँ पे कम से कम 8-9 पुलिस एहलकार आम नॉर्मल जो पोलिंग स्टेशन है वहाँ तैनात किए जाएंगे। आप मेरे अकब में देख सकते हैं अजीज़ भट्टी शहीद हाई स्कूल कशरोट, ये बिल्कुल वहाँ जो इंतखाबी मुहिम हो रही है वहाँ से 1 किलोमीटर के फासले पर है। इंतखाबी अमला आया, जायज़ा लेके अब वापस गया है और हाई स्कूल नंबर 1 AC ऑफिस से सामान लेके यहाँ पहुँचेगा। रहाइश यहीं अंदर इख्तियार की जाएगी और रात को सारी रात यहीं पे गुजारेंगे। यहाँ पे 9 से 10 पुलिस एहलकार जो हैं उनकी ड्यूटी होगी और साथ ही इंतखाबी अमला, प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और उसके साथ जो बैलेट पेपर्स के हवाले से जो ऑफिसर्स हैं वो यहाँ पे तैनात होंगे। स्कूल का अमला यहाँ मौजूद है और इंतज़ार कर रहा है रूम दरवाजे खोल के जायज़ा लेके। सही, तो टिका खान सानी आप हमारे साथ ही रहेगा और इस वक्त हमें उमर याकूब भी ज्वाइन कर चुके हैं। उमर, आपका ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया। तो इस वक्त हम बात करते हैं इरफान मूसा जई से, जिन्होंने हमें स्कर्दू से ज्वाइन किया है। इरफान, आप बताइएगा कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है, इंतखाबात की तैयारियाँ कहाँ तक पहुँची हैं, क्या पोलिंग स्टेशन पर सामान की तरसील मुकम्मल कर ली गई है या फिर अभी भी वो अमल जारी है? जी बिल्कुल, इंतखाबात के लिए तैयारियां जो है वो तकरीबन मुकम्मल हो गई है। पोलिंग अमले ने जो है वो मटीरियल जो है वो पोलिंग स्टेशन पहुंचा दिया है और पोलिंग बूथ जो है वो कायम कर दी गए हैं तमाम पोलिंग स्टेशन में। तो इसी तरह जो है इसके साथ साथ जो सिक्योरिटी के इंतजाम है वो भी जो है वो वहाँ पर भी पुलिस एहलकार को तमाम पोलिंग स्टेशन पर जो है वो तैनात हो चुके हैं और सिक्योरिटी जो है वो संभाल ली है। इसी तरह जो है वो अगर स्कर्दू की बात की जाए तो स्कर्दू में जो है वो मजमूई तौर पर 1800 पुलिस एहलकार और दूसरे इदारों के एहलकार जो है वो मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर तैनात होंगे। इसको मुख्तलिफ डिवाइड किया गया है। जहाँ पर हसास तरीन पोलिंग स्टेशन होगा तो वहाँ पर जो है वो 11 एहलकार, जहाँ पर हसास होगा 9 एहलकार, और जहाँ पर नॉर्मल पोलिंग स्टेशन होगा तो वहाँ पर 7 एहलकार तैनात होंगे। इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा था कि स्कर्दू के जो रास्ते हैं, दाखिली रास्ते हैं, उसको बंद किया जाएगा, लेकिन जब हमारी इंतज़ामिया से बात हुई तो उनका यही कहना था कि रास्ते बंद नहीं किए जा रहे, बल्कि दाखिली रास्ते, जितने भी दाखिली रास्ते हैं उस पर सिक्योरिटी जो है वो काफ़ी सख्त कर दी गई है। जितने भी टूरिस्ट है उनकी जो है वो बाकायदा तौर पर एंट्री की जाती है और उसके बाद जो है उनको स्कर्दू में एंटर किया जाता है। इसी तरह जो है मकामी लोग हैं तो उनको भी जो है पहले उनकी एंट्री नहीं की जाती थी, लेकिन अब इलेक्शन का मौका है चूँकि तो उनके भी बाकायदा तौर पर जो है वो एंट्री की जाती है, शनाख्त कार्ड चेक किया जाता है। तो उसके बाद जो है वो उनको स्कर्दू के एरिया में जो है वो एंटर होने दिया जा रहा है। इसके साथ साथ जो लोग जो स्कर्दू शहर में यहाँ पर रिहाइश पजीर थे और उनके आबाई इलाकों में वोट थे, तो हमने आज देखा दिन भर जो है यहाँ से गाड़ियाँ जो है बड़ी बड़ी गाड़ियाँ जो है वो रवाना हो गई है, ताकि वो उनका ये कहना था कि वो जो कौमी स्कर्दू से आप हमारे साथ मौजूद हैं इरफान मूसा जई, और वहाँ पर जो गहमा गहमी है उससे मुताल्लिक़ आप हमें आगाह कर रहे हैं। उमर याकूब भी हमारे साथ मौजूद हैं और उमर याकूब चिलास से हमारे साथ हैं। तो उमर, आप ये बताइएगा कि आज हमने ये देखा कि पोस्ट ऑफिस के सामने एक अफसोसनाक वाक़या भी यहाँ पर पेश आया, तसादुम भी हुआ था। 2 जो यहाँ पर आज़ाद उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं उनके हामियों के दरमियान भी। तो मजमूई तौर पर कितने हल्के चिलास में हैं और यहाँ पर हालात को कंट्रोल करने के लिए पुलिस ने क्या इक़दामात किए हैं? जी बिल्कुल फवाद,
یہ ضلع بنتا ہے دیامر اور اس کے 4 حلقے ہیں جن میں سے چلاس کا ایک ہے اور ابھی میں موجود ہوں ڈی آر او آفس میں اور یہاں پر جو انتخابی جو پولنگ کا سامان ہے اس کی ترسیل کا جو پروسیس ہے وہ مکمل نہیں ہو سکا. اس کی 2-3 وجوہات بتائی جا رہی ہیں. نمبر 1 یہ کہ جو عملہ ہے ان کے ساتھ ان کے کچھ رشتہ دار جانا چاہ رہے ہیں جو کہ ڈی آر او کے مطابق یہ پالیسی نہیں ہے کہ کوئی عملے کے ساتھ ان کا رشتہ دار ساتھ جا سکے. چونکہ یہاں پر خواتین کو اکیلے نہیں بھیجا جاتا تو وہاں پر ان کے شوہر یا بھائی ساتھ جانا چاہ رہے ہیں تو ڈی آر او ان کو نہیں پرمیشن دے رہے, ان کے کارڈز نہیں بنا رہے, اس لیے یہاں پر یہ جو پروسیس ہے یہ ڈیلے ہو رہا تھا اور ابھی تک جو دور دراز کے علاقے ہیں وہاں پر پولنگ کا سامان نہیں بھجوایا جا سکا, نہ ہی پولنگ کا عملہ ساتھ گیا ہے. تو دوسری جانب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب تک تمام ٹیمز کے ساتھ پولیس اہلکار, پولیس کی ٹیم موجود نہیں ہوگی, سیکیورٹی موجود نہیں ہوگی, ایک بھی گاڑی کو یہاں سے روانہ نہیں کیا جائے گا. چونکہ کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر بہت حساس ہیں تو وہاں پر جو سامان بھجوانا یا عملے کو بھجوانا وہ بغیر سیکیورٹی کے مناسب نہیں ہے. تو یہ دوسرا پہلو بتایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ایک جو اب سے کچھ گھنٹوں پہلے یہاں پر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا چلاس کے علاقے میں. جو جی پی او ہے جو جنرل پوسٹ آفس ان کا, اس کے باہر ایک تصادم ہوا تھا 2 آزاد امیدواروں کے حامیوں کے درمیان اور اس کے بعد پھر فائرنگ بھی ہوئی اور پولیس کو شیلنگ بھی کرنی پڑی. تو یہاں پر جو انتظامیہ تھی وہ اس معاملے میں الجھ گئی تھی. تو ابھی تک یہ تیسرا فیکٹر بتایا جا رہا تھا کہ جو انتخابی پروسیس ہونا ہے اس کے سامان کی جو ترسیل ہے وہ ابھی تک یقینی اس لیے نہیں بن سکی کہ تیسرا پہلو یہ تھا. بہرحال ایک اور پرابلم یہاں پر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اب ہم بات کرتے ہیں منظر شگری سے, گلگت سے, انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. منظر, آپ یہ بتائیے گا کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے, انتظامات کہاں تک پہنچے ہیں اور کیا سامان کی جو ترسیل ہے وہ مکمل کر لی گئی ہے, اور ساتھ ہی سیکیورٹی کے انتظامات کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے گا. جی, گلگت کی اگر ہم بات کرتے ہیں پورے پاکستان میں 1391 جو پولنگ اسٹیشن ہے اس کے لیے سامان کی ترسیل تقریباً مکمل ہو چکی ہے. جو انتخابی مٹیریل ہے متعلقہ ریٹرننگ آفس اور اس کے آفیسز سے جو ہے دور دراز ویلیز تک پہنچانے کا عمل ایک دن پہلے اس لیے کیا جاتا ہے کہ بہت سارے دشوار گزار یہ جو علاقے ہیں وہاں تک پولنگ عملہ جو ہے وہ ایک دن پہلے پہنچ سکے تاکہ دوسرے دن صبح ارلی مارننگ یہ اپنی جو انتخابی عمل ہے صبح 8 بجے شروع ہونا ہے تو 7 بجے سے یہ اپنا مٹیریل کو اوپن کر کے پولنگ ایجنٹس کے سامنے جو ہے وہ کر سکے. اگر انتخابات کی اور بات کرتے ہیں تو کل تک جہاں پہ سیاسی جماعتوں کے امیدواروں اور آزاد امیدواروں کی دوڑیں لگ رہی تھی تو آج چونکہ جو پولنگ عملہ ہے وہ دوڑ رہا ہے, اس کے ساتھ سیکیورٹی کے جو اہلکار ہے, سیکیورٹی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو پورے گلگت بلتستان میں 17,500 جو ہے وہ پولیس اہلکار, ان کے ساتھ جو ہے رینجرز اور فیڈرل کانسٹیبلری جی بی اسکاؤٹس کو جو ہے سیکیورٹی کے لیے تعینات کیا گیا ہے. بلکہ ہمیں ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ اگر کسی بھی بڑی ہنگامی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس صورت میں پاک آرمی کو بھی سٹینڈ بائی رکھا جاتا ہے تاکہ کوئی ایسی صورتحال کریٹ نہ ہو. البتہ ابھی تک جو اطلاعات آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ بعض جو پولنگ اسٹیشن جن کو انتہائی حساس قرار دیا گیا ہے وہاں پہ تھوڑی سی اضافی نفری تعینات کی جائے گی. اضافی نفری تعینات کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہاں پہ کوئی ایسی لا اینڈ آرڈر سچویشن, اکثر چونکہ پولنگ اسٹیشنز پہ بھی یہ جھگڑے ہوتے ہیں, تصادم ہو سکتا ہے, پولنگ نتائج آنے کے بعد جو ہے یہ زیادہ خطرناک صورتحال اختیار کرتی ہے, جس کی وجہ سے تمام جو سیکیورٹی کے انتظامات ہیں وہ مکمل طور پر فل پروف بنائے گئے ہیں. اس حوالے سے ہماری حکام سے بات ہو گئی تو انہوں نے یہی بتایا کہ سیکیورٹی میں بالکل کسی کے ساتھ کوئی مطلب کسی بھی پارٹی یا کسی کوئی برتاؤ جو ہے وہ زیرو ٹالرنس یوز کیا جائے گا تاکہ گلگت بلتستان کا الیکشن کا جو پروسیس ہے یہ پرامن طریقے سے مکمل ہو سکے. ٹھیک ہے. منظر شگری, بڑی تفصیلاً آپ نے ہمیں آگاہ کیا اور گلگت بلتستان کے انتخابات کے حوالے سے سما کی خصوصی کوریج کا سلسلہ بھی جاری ہے. مسلسل ہم اس ایشو کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں, ان انتخابات سے متعلق آپ کو جو وہاں پر گہما گہمی ہے اور اب چونکہ بالکل اب بس تھوڑا ہی وقت باقی رہ گیا ہے تو اس سے متعلق ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. عبدالواحد غزر سے بھی ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالواحد, آپ بتائیے گا کہ کیا پولنگ عملہ اسٹیشنوں کو روانہ کر دیا گیا ہے؟ جیسے کہ منظر شگری بھی بتا رہے تھے کہ چونکہ دور دراز علاقے ہیں تو وہاں سے پولنگ عملے کو پہنچنے میں بھی ٹائم لگتا ہے تاکہ صبح 7 بجے تک وہ وہاں پر پہنچ جائیں اور جب 8 بجے پولنگ کا عمل شروع ہو تو پولنگ کا جو عملہ ہے, پولنگ اسٹیشنز پر جو عملہ ہے وہ وہاں پر تعینات ہو. ایک تو اس کا جواب دیجیے گا,
اور پھر جو سامان کی ترسیل ہے کیا وہ بھی مکمل ہو گئی ہے، اور سیکیورٹی یہاں پر کس طرح سے اس کے انتظامات کیے گئے ہیں؟ پنجاب پولیس کے جو اہلکار ہیں جن کے بارے میں بتایا جا رہا تھا کہ 1400 کے قریب اہلکار ہیں، کیا وہ بھی یہاں ضلع غزر میں ان کو تعینات کیا جائے گا؟ صحیح ہے، گلگت بلتستان کے الیکشن کے لیے اب کچھ ہی گھنٹے باقی رہ چکے ہیں۔ اس حوالے سے جو پولیس تو دور دراز کے علاقوں میں جانے کے لیے سخت مشکلات بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے ایک دن پہلے، جیسا کہ منظر شریف بتا رہے تھے کہ ایک دن پہلے ان کو بھیجا جا رہا ہے، جس طریقے سے گزر سے بھی جو فار فلانگ کے ایریا سے اپر گزر ہے وہاں تک کے لیے جو پولنگ کا عملہ تھا، وہ پولنگ کے سامان تھے، وہ کل رات کو ہی بیچ دیے گئے تھے، جبکہ جو نزدیک کے علاقے ہیں وہاں کے لیے پولنگ کا سامان ابھی بھی میں آر او آفس کے بالکل ساتھ ہی موجود ہوں، یہاں سے ابھی بھی روانہ نہیں کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات ضلع گزر میں بھی کیے گئے ہیں، جس کے لیے پنجاب پولیس کے 1400 جوان یہاں پر تعینات ہیں، پاک فوج کے جوان تعینات ہیں، اس کے علاوہ گلگت بلتستان اسکاؤٹس اور گلگت بلتستان پولیس کے جوان بھی اس پولنگ کے عمل کو شفاف بنانے کے لیے اور پرامن بنانے کے لیے وہ بھی اپنے خدمات سر انجام دیں گے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کل یہاں پر پولنگ اسٹیشنز کی، تو پولنگ اسٹیشنز 260 پولنگ اسٹیشنز گزر کے 3 حلقوں میں قائم کر دیے گئے ہیں، جن میں حساس پولنگ اسٹیشن 54 ہے اور ان تعداد 69 ہے۔ اس کے علاوہ خواتین کی بھی ایک بڑی تعداد ہے ووٹرز میں، وہ بھی اپنے حق رائے دہی کا استعمال کریں گی، تو خواتین کا ووٹ بھی ایک خاص مقام رکھتا ہے، تو خواتین بھی کل کے اس مارکے میں اپنا چناؤ کریں گی۔ صحیح، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ عرفان موسیٰ صحیح، آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ وہاں پر کتنے اس طرح کے پولنگ سٹیشنز ہیں جن کو انتہائی حساس قرار دیا ہے، اور ساتھ ہی رجسٹرڈ ووٹرز مرد اور خواتین کی تعداد کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، اگر یہاں کے 4 حلقے ہیں، اگر اس کی بات کی جائے تو یہاں پر 1,42,000 جو ہے وہ رجسٹرڈ ووٹر ہے، جس میں آپ نے کہا کہ کتنے پولنگ سٹیشن ہے، تو اس میں تقریباً جو ہے وہ 206 پولنگ سٹیشن قائم کیے گئے ہیں، جس میں بہان میں جو ہے وہ حساس ترین ہے، جس سے میں نے کہا کہ حساس ترین پولنگ سٹیشن پر جو ہے وہ 11 اہلکار سیکیورٹی کے تعینات ہوں گے۔ اس طرح جو ہے وہ جو حساس ہوں گے تو وہاں پر 9 اہلکار تعینات ہوں گے، اور جو نارمل ہوں گے تو وہاں پر 6 جو ہے وہ اہلکار وہاں پر تعینات کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سیکیورٹی جو ہے یہ وہ اہلکار ہوں گے جو پولنگ سٹیشن پر جو ہے وہ تعینات ہوں گے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ مختلف جو کوئک رسپانس ہوگی یا دوسری سیکیورٹی کے اداروں کے اہلکار ہوں گے تو وہ جو ہے وہ اسٹینڈ بائی رہیں گے، اور ان کو جو ہے وہ ہدایت کی گئی ہے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش ہے تو وہ فوری طور پر جو ہے وہ رسپانس کریں گے۔ تو سیکیورٹی کے جو ہے وہ انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں، اور وہاں اس کے ساتھ ساتھ جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا کہ داخلی راستوں پر بھی جو ہے وہ کافی سخت انتظامات کیے گئے ہیں، اور وہاں پر ہر قسم جو ہے جو بھی یہاں پر اسکردو میں انٹر ہوتا ہے تو ان کی باقاعدہ طور پر جو ہے وہ انٹری کی جاتی ہے، اور کافی جو ہے وہ یہاں پر چونکہ یہ 4 حلقے ہیں اور چاروں حلقوں میں جو ہے وہ اس میں جو سٹی کا حلقہ ہے وہ بھی شامل ہے جہاں پر اس وقت میں موجود ہوں، تو اس کے ساتھ اگر اب جو انتخابی میٹیریل ہے اس کی بات کی جائے تو انتخابی میٹیریل جو ہے وہ کل رات سے جو ہے وہ انتخابی عملے کے حوالے کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا تھا، اور چونکہ یہاں پر کافی دور دراز علاقے بھی ہے پہاڑوں میں، تو وہاں پر جو ہے وہ کافی کہیں جو ہے 12-13 گھنٹہ بھی لگ سکتے ہیں۔ اس کے بعد انتظامات ہوتے ہیں، اور جہاں پر جو سٹی کا ایریا ہے تو 3 بجے کے بعد یہاں پر پولنگ کا عملے کو جو ہے وہ میٹیریل جو ہے وہ مہیا کی گئی تاکہ وہ جو متعلقہ جہاں پر ان کی ڈیوٹی ہے تاکہ وہاں پر جو ہے وہ پولنگ بوتھ جو ہے وہ قائم کیے جائے۔ تو اس طرح جو ہے وہ جتنے بھی چاروں حلقوں میں اگر بات کی جائے تو 1,800 سیکیورٹی اہلکار جو ہے وہ تعینات ہوں گے، جس میں 1,000 جو ہے وہ پنجاب سے آئے ہوئے سیکیورٹی اہلکار ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یعنی عرفان، جیسا کہ آپ کی بات سے لگ رہا ہے کہ جو سیکیورٹی کے اقدامات ہیں وہ بہت زیادہ فول پروف کیے گئے ہیں، انتظامات بہت اچھے کیے گئے ہیں تاکہ کسی قسم کا کوئی ناخوشگوار واقعہ یہاں پر خدا نخواستہ پیش نہ آئے، تو سیکیورٹی کے حوالے سے بہت اچھے انتظامات ہیں۔ عمر یعقوب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور چلاس سے وہ ہمیں آگاہ کر رہے ہیں۔ دیامیر کا یہ پورا حلقہ بنتا ہے، ضلع بنتا ہے، جہاں سے ایک سیٹ ایک حلقہ چلاس کا بھی ہے۔ تو عمر، آپ یہ بتائیے گا کہ آپ چونکہ یہاں پر موجود ہیں اور ہمیں بہتر طور پر اس چیز پر روشنی ڈال سکتے ہیں کہ یہاں ایگزیکٹلی حالات کیا ہیں، یہاں کے اگر مقامی لوگوں سے آپ کی بات ہوئی ہو، مقامی نمائندوں سے آپ کی بات ہوئی ہو، تو وہ کتنے پر امید ہیں ان انتخابات کو لے کر کہ یہ انتخابات گلگت بلتستان کی تقدیر کو بدل سکتے ہیں، ان کی تقدیر کو بدل سکتے ہیں؟
उमर याकूब से हम रब्ता करने की कोशिश करेंगे और बात करने की कोशिश करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर जो मसाइल हैं वो क्या हैं, वसाइल किस हद तक हैं और वसाइल को किस तरीके से यूटिलाइज़ किया जा सकता है, और वहाँ पर जो मकामी लोग हैं अब वो इन इंतखाबात से कितने पुरुम्मीद हैं। ज़िला दियामिर GBA 17 में ये आपको बता दें कि 41,045 वोटर्स के लिए 50 पोलिंग स्टेशंस बनाए गए हैं और सुबह से ही हम आपको मुसलसल आगाह रखे हुए हैं। और एक बार फिर हम रुख करते हैं, अब कोशिश करेंगे कि हम दोबारा से इंगेज करें उमर याकूब को, लेकिन जब तक उनसे हमारा रब्ता बहाल नहीं होता हम चलते हैं टिका खान सानी की तरफ, जो मुसलसल हमें इन इंतखाबात से मुताल्लिक़ आगाह रखे हुए हैं। तो टिका खान सानी, यही सवाल मैं आपकी तरफ लेकर आना चाह रहा हूँ जो मैंने उमर याकूब से किया था कि यहाँ पर चूँकि आप काफ़ी दिन से यहाँ पर मौजूद हैं, मसाइल भी यहाँ पर लोग आपको बता रहे होंगे कि जी ये हमारे मसाइल हैं और इन मसाइल पर अगर काबू पा लिया जाए तो हमारे हालात ज़िंदगी बेहतर हो सकते हैं। तो क्या ऐसे मसाइल हैं यहाँ पर लोगों को दरपेश और उनका हल क्या है? जो यहाँ पर वोट लेने के लिए अवामी नुमाइंदे मौजूद हैं, उनका हल वो क्या बताते हैं और इट्सेल्फ यहाँ के जो लोग हैं आम, वो कितने पुरुम्मीद हैं कि ये इंतखाबात उनकी तकदीर बदल सकते हैं? बहुत अहम सवाल है आपका, और चूंकि गिलगित शहर जो है वो गिलगित बल्तिस्तान का एक कैपिटल की हैसियत है इसकी, और इसमें ख़ास तौर पे पानी के मसाइल हैं और बिजली के मसाइल हैं, तालीम के मसाइल हैं। सिर्फ एक यूनिवर्सिटी मौजूद है यहाँ और एक स्कर्दू में, इसके साथ साथ इनके रोज़गार के और ये पूरे इलाके के साथ ये मसाइल जुड़े हुए हैं। इसके साथ साथ यहाँ जो मुकामी सड़कें हैं उनको तामीर तो हुई है लेकिन उनको मुरम्मत हुए एक अरसा गुजर चुका है और अब जगह जगह पे खड्डे पड़े हुए हैं। और यहाँ पे लोगों को एक तो शाहराहें चाहिए, नई सड़कें चाहिए, ये कम से कम उनकी मुरम्मत चाहिए। पीने के लिए साफ़ पानी का पूरे गिलगित शहर में सिर्फ 1 या 2 जगहों पे इंतज़ाम होगा, लेकिन वो भी साफ़ पानी नहीं, उस पर भी शुकुक शुबहात है। तो इतने चारों तरफ दरिया और चारों तरफ पहाड़ हों, चश्मे हों और वो साफ़ पानी से महरूम हों, तो यकीनन ये तो फिर ऐसे लोगों को वो मुंतखब करेंगे जो उनके मसाइल हल करें। इस वक्त सरहद सिर्फ और सिर्फ उसकी बात हो रही है जो मसाइल हल करे, पार्टी से वाबस्तगी अपनी जगह पे, लेकिन इन लोगों के मसाइल बिजली का मैं आपको ये बताऊं कि सर्दियों में बिजली सिर्फ 1 घंटा दिन को और 1 शाम को होती है और अभी भी 2-2, 3-3 घंटे बिजली जाती है। लेकिन अमूमन जो शहरी इलाके हैं वहाँ पे तो कम से कम सिर्फ 1 या 2 घंटे इन दिनों जा रही है, चूँकि इन दिनों इंतजामात किए गए हैं। इस शहर में VVIP लोग मौजूद हैं, इस शहर में मीडिया आया है, इस शहर में सियासतदान आए हैं। और दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं मसाइल के साथ साथ, ये गिलगित शहर में ही सबसे ज़्यादा हसास तरीन जो पोलिंग स्टेशन है 154 वो इस शहर में है। जो मजमूई तौर पे हमने बताया 551 जिन्हें हसास तरीन पोलिंग स्टेशन करार दिया गया है, इनमें से सिर्फ 154 गिलगित के 3 हलकों में मौजूद हैं और इसके साथ जो नॉर्मल हैं वो तो 51 है सिर्फ, और जो हसास है वो 48 है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका टिका खान, हमारे साथ मौजूद थे इरफान मूसाज़ई, अब्दुल वाहिद, उमर याकूब और मंजर शिगरी। आप सब ने हमें आगाह किया और इस इंतखाबात से मुताल्लिक़ आपसे हम मुसलसल अपडेट्स लेते रहेंगे। और जनाब, गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के इंतखाबात का मैदान कल सजने वाला है। हल्का GBA 11 खुरमंग में तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। वोटर्स हक़ राय दही इस्तेमाल करने के लिए अपने अपने आबाई इलाकों का रुख कर रहे हैं। मज़ीद क्या सूरत हाल है बताएंगे समा के नुमाइंदे सुहेल अहमद। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ GBA 11 में। यहाँ पर इस वक्त कल होने वाले इंतखाबात के हवाले से जो सियासी सरगर्मियाँ हैं वो तेज़ होने लगी है। दूसरे अजला में मौजूद वोटर्स जो कि खरमा में पहुँच रही है, उनकी बड़ी तादाद जो कि स्कर्दों में मुंतकिल है वो अभी खरमा पहुँच रही है। अगर हम सिक्योरिटी के हवाले से बात करें तो पंजाब पुलिस और गिलगित बल्तिस्तान के एहलकार तैनात होंगे। ज़िली इंतज़ामिया के मुताबिक GBA 11 में 51 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं, जिनमें 13 मेल 13 फीमेल जबकि 25 मुश्तरका पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका। गिलगित बल्तिस्तान का इंतखाबी मार्का, पोलिंग कल होगी। नगर की खवातीन वोटर्स की नजरें अपने बुनियादी मसाइल के हल पर मरकूज हैं। कहा इंतखाबी नारों पर यकीन नहीं है। मोहम्मद अस्करी, नगरी की रिपोर्ट। मैं इस वक्त मौजूद हूँ गिलगित बल्तिस्तान नगर कचार में। कल इंतखाबात होने वाले हैं और इंतखाबात के लिए अब कुछ ही घंटे बाकी हैं। नगर के अंदर ख़वातीन के क्या मसाइल है और इन इंतखाबात से वो क्या हासिल करना चाहती है, आइए नाज़रीन उनसे जानते हैं।
اگر ہم حلقہ 4 کی بات کریں تو یہاں پہ خواتین کی سب سے زیادہ ریشو ہے. یہاں پہ ہیلتھ کے اوپر کوئی کام نہیں ہو رہے ہیں. یہاں پہ اس طرح کے جو ہے کوئی گائنی ڈاکٹر نہیں ہے. اس طرح کے کیس آتے ہیں تو ہمیں 100 کلومیٹر فاصلہ طے کر کے وہاں جانا ہوتا ہے. مین مسئلہ ہی یہی ہے. اگر میں نگر کے ایشوز کی بات کروں تو میں آئی ٹی پہ بات کرنا چاہوں گی، کیونکہ نگر میں بہت سارے لوگ گلگت سٹی جا کے ڈاؤن جا کے فری لانس وغیرہ کا ٹریننگ لے کے دوبارہ گاؤں تو آتے ہیں، لیکن یہاں انٹرنیٹ اور لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنے ڈریمز کو فلفل نہیں کر سکتی. الحمدللہ نگر کی خواتین میں بہت زیادہ ٹیلنٹ موجود تھے اور ان کے اندر اپڈیٹڈ سکلز موجود ہیں، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے علاقے میں، ہمارے حلقے میں ایسے وسائل کی کمی ہے جہاں سے عورت انکم جنریٹ کر سکے. تو الحمدللہ اس دفعہ ہمارے جو بھی نمائندے آئے ہیں ویل ایجوکیٹڈ ہیں اور انہوں نے دنیا ایکسپلور کیا ہوا ہے. تو جو بھی نمائندہ سلیکٹ ہوگا امید کرتے ہیں کہ ان تمام مسائل پہ نظر ثانی کریں گے اور وومن امپاورمنٹ پہ کام کریں گے.